اب مطیعین و فرمان برداروں کا حال، ان المتقین فی جنات و نعیم، بے شک پرہیزگار لوگ جنت اور نعمتوں میں ہوں گے، فاکہین بما آتاہم ربہم، خوش ہوں گے ان چیزوں پر جو دیے ان کو رب نے، ووقاہم ربہم عذاب الجحیم، اور بچا دے گا ان کو ان کا رب جہنم کے عذاب سے، یا اللہ بچا، کلو وشربو، کھاؤ پیو، ہنی ال رچتا پچتا، خوش خوش، ہنی ان مزے لے لے کر، ہنا تہنیہ کہتے مبارکباد کو، التہنیہ بالعید، التہنیہ بالمسرہ، التہنیہ بالعرس، جلال سیوتی نے الحاوی میں رسالہ لگایا ہے التہنیہ، بے شمار باتیں لکھی، اس کی مبارکباد، اس کی مبارکباد، اس کی مبارکباد، روزہ کشائی کی مبارکباد نہیں لکھی، ثابت نہیں ہے، سالگرہ کی مبارکباد نہیں ہے، پہلے چاند کی مبارکباد میں اختلاف ہے، کھاؤ اور پیو خوش خوش مزے لے لے کر، بما کنتم تعملون، بسبب تمہارے اعمال کرنے کے، متقین علی سرر مصفوفہ، یہ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے صوفوں قطار پہ، صوفے ہوں گے قطار میں مصفوفہ، وزوجناہم بحور عین، اور ان کی شادیاں کرا دیں گے حوروں سے جو خوبصورت آنکھوں والی ہو، عجیب بات ہے کہ حسن میں آنکھ کا اثر ہوتا ہے، آدمی دی دست باقی پوست دست، مولانا روم کہتے ہیں، آدمی دی دست باقی پوست دست، آدمی تو آنکھوں کا نام ہے، باقی تو گوشت اور چمڑا ہے، اور دید باشد کی دیدی دوست دست، پھر آنکھ ہے وہ جو دوست کی آنکھ ہے، جسے دیکھ کے طبیعت خوش ہوتی ہے، ارمان نے پختون وہی پتہ پوسٹول خلق راغ لے چپے رگے گم ہغستر گے ناراضی نہ، کہتے میری عیادت کے لیے سب آئے لیکن جن آنکھوں کے دیکھنے سے میں ٹھیک ہو سکتا ہوں وہ ابھی تک نہیں آئی، استر کے باقاعدہ، سبحان اللہ، حسن کا تعلق بھی آنکھوں سے ہے، اس لیے مشہور شاعر ہندو مکن رام کہتا ہے کہ دل کی نہیں تقصیر مکن آنکھ ہے ظالم، یہ جا کے نہ لڑتی وہ گرفتار نہ ہوتا، دل کا کیا قصور ہے، دل کا کیا کہنا ہے، یہ دیوانہ اس کے کوچے میں پھر لٹایا گیا، اصل کام تو آنکھیں کرتی ہے، اس لیے قرآن کہتے ہیں کہ قل للمومنین یغضوا من ابصارہم ویحفظوا، سب سے پہلے غض البصر پھر حفظان الفرج، احمد رضا خان نے اس لیے آگے سے قمیص اٹھائی بغیر شلوار پہنے، ہاں بڑا چالاک تھا، وزوجناہم بحور عین، ان جنتیوں کی شادیاں کرا دیں گے حوروں سے خوبصورت آنکھوں والی، حور، حور کو حور اس لیے کہتے کہ آدمی دیکھ نہیں سکے گا، ایسی حسینہ ہوگی، سبحان اللہ، اللہ نصیب فرمائے، اب سوال یہ کہ ہماری ادھر کی بیویاں کتنے ہوں دی، یہ بھی ہوگی لیکن یہ تو پتہ نہیں ابھی مری یا نہیں مری، کہیں ہوگی نا، حورے تو تیار ہے نا، والذین آمنوا، وہ لوگ جو ایمان والے ہیں، واتبعتہم ذریتہم بإیمان، اور ان کا اتباع کیا ان کی اولاد نے بھی ایمان کے ساتھ، الحقنا بہم ذریتہم، جواب آگے دیکھو، ملا دیں گے ان کے ساتھ ان کے بال بچے، وہ ضروری ہے کہ وہ بھی جنتی ہو تب ملے گی، وما لتناہم من عملہم من شیء، ہم کم نہیں کریں گے ان کے اعمال میں سے کچھ بھی، کل امرئ بما کسب رہین، ہر انسان اپنے کیے کے اندر گرفتار ہوگا، رہین گروی ہوگا، وامددناہم بفاکہا، ہم ان کی مدد کر دیں گے پھلوں سے، افطار تو پھل سے کرو، ولحم مما یشتہون، اور گوشت کھائیں گے جو چاہیں گے، بعد میں گوشت ہوتا ہے، پہلے پھل پھر گوشت، سبحان اللہ، یتنازعون فیہا کاسل، چینا چپٹی کریں گے پیالوں کی، ادھر سے کسی نے بوتل اٹھائی دوسرے نے چھین لی، ادھر سے اس نے کوئی آئس کریم لیا دوسرے نے لے لیا، یہ ایک خوش بہاری کا ماحول ہوتا ہے،
دنیا کی طرح نہیں. لا لغون فیہا, نہ بکواس ہوگا اس میں, ولا تعصیب, نہ گناہ, دکھ اور رنج نہیں ہوگا, خوشی اور مسرت ہوگی. آئی سو, ایک شخص نے بڑا آم اٹھایا, اتنا بڑا آم, اور دروازے کے اوپر رکھ دیا کہ بعد میں جب میں خود اپنے کمرے میں جاؤں گا تو کھاؤں گا. وہ سامنے شیشے لگا ہوا تھا, وہ آم اس شیشے میں نظر آیا. ایک طالب علم مجھے کہتے ہیں ایک آم اور لاتا ہوں. کہاں سے آپ؟ بس دیکھے ذرا. وہ آم لے آئے, وہ آم کیا تھا, پورا خربوزہ تھا. اب جس نے رکھا تھا نا, وہ تھوڑی دیر بعد اوپر جا رہا, کیا دیکھ رہا ہوں؟ کچھ نہیں. پھر دیکھ, اس نے تو رکھا ہوا تھا, اس کے سیدھ میں وہاں شیشہ لگا تھا, اس میں آم نظر آیا, اس نے وہاں شیشے میں دیکھ کے اس کو اٹھا لیا. یتنازعون فی اکاس, مولانا عبداللہ درخواستی پوری جماعت کو لے کے بنگلہ دیش گئے, جس زمانے مشرقی پاکستان تھا. تو یہاں سے سنگترے وغیرہ لے گئے, وہاں پر سنگترے مالٹے نہیں ہوتے, اور پھل ہوتا ہے, یہ یہاں کا مشہور ہے. کریٹ لے گئے کہ وہاں دوستوں کو دیں گے. جب ایک آدھ دن گزر گیا, مولانا عبداللہ درخواستی نے دیکھا کہ چارپائی کے نیچے کریٹ رکھے ہوئے ہیں, اب سنگترے نکال نکال کے اپنے ساتھیوں کو دے رہے ہیں. مولانا سمیع الحق سے کہتے ہیں سمیع تم بھی لو. انہوں نے ایک دم دیکھا, حضرت یہ تم یہاں کے لوگوں کے لیے لائے, کہ کیا فرق پڑ گیا, دیوانے ہم نہیں کھا سکتے گیا, سارے خود کھا لیے, ختم کر دیے. انہوں نے سمجھا کہ شاید کئی بنگالی لے کے آیا. اچانک مولانا سمیع الحق نے کہا, وہ حضرت یہ تو یہاں کے دوستوں کے لیے لائے تھے. کہا آرام سے بیٹھ جاؤ, دوستوں کے لیے لائے, ہم دوست کھا رہے ہیں, کھاؤ ختم کرو, سب ختم. یتنازعون فیہا کاسا لا لغو فیہا ولا تعصیب, چینا چپٹی کریں گے پیالوں میں لیکن کوئی بےہودگی نہیں ہوگی نہ گناہ کی بات. یہ جنت کا ماحول ہے. ویطوف علیہم غلمان لہم, اور خدمت کریں گے ان کی نوخیز لڑکے. غلمان غلام کی جمع ہے, خدمت نوجوان اور غلام کرے, چست ہوتا ہے, پرتیلا ہوتا ہے, بھاگتا ہے. لیکن لڑکے بھی دو قسم کے ہوتے ہیں, ایک وہ جن کو دیکھ کے جو کھایا ہے وہ الٹی ہو جائے, ایسا گندا بیکار کالا کلنگا ٹیڑھا پیڑا بدشکل بدصورت, اور دوسرے وہ جنہیں دیکھ کر کے اشتہا پیدا ہو جائے کھانے کا. فرمایا کأنہم لؤلؤ مکنون, گویا کہ موتیاں ہیں پردہ پوش, حسین باہیا. ایک لڑکا حسین ہے, غلط لباس پہنا ہے, لعنت بھیجو. فرمایا حسین نوخیز لڑکے ہوں گے لیکن مکنون پردہ پوش باہیا. سبحان اللہ. دوسری جگہ ہے ولدان مخلدون, وہ ایسے خدمت گزار ہوں گے کہ ہمیشہ نوخیز رہیں گے. کیا مطلب؟ یعنی بوڑھے نہیں ہوں گے.